अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालबात। एक बार फिर हम हाजिर हैं आपकी खिदमत में आज का नया सबक लेकर। अज़ीज़ तलबा तालबात, जैसा कि आप बखूबी जानते हो, इस वक्त हम क्लास 8, 7, 6 कंबाइन में हैं। चूँकि ये ग्रामर का पोर्शन है, इसलिए थोड़ा हम कंबाइन कर लेते हैं कि सबको इसका फ़ायदा पहुँच जाए। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है धुएँ के नुकसानात। अज़ीज़ तलबा तालबात, जैसा कि आप जानते हो, धुआं कितनी मुज़र चीज़ है, इंसान को किस तरह से बीमारियों में मुब्तला कर देता है, कितनी ख़तरनाक चीज़ है ये धुआं सिर्फ़ वही नहीं है जो हम घर में आग जलाते हैं उससे निकलता हो। ये मुख्तलिफ़ जगहों से खारिज होता है, जैसे गाड़ियों से निकलता है, वो भी एक किस्म का ख़तरनाक धुआं होता है। इस तरह कारखानों में चिमनियों में निकलता है, ईंट के भट्ठे होते हैं उनकी चिमनियों से निकलता है, या कहीं जंगल में आग लग जाए उससे निकलता है, मतलब या कहीं कोई प्लास्टिक जला रहा हो उससे जो निकलता है वो तो सबसे ख़तरनाक होता है। तो इस तरह से ये धुआं जो है ये मुख्तलिफ़ सूरतों में नमूदार होता है, जो कि इंसानी सेहत को ये हानिकारक के लिए उसके लिए नुकसानदेह उसको नुकसान पहुँचाता है। तो धुएँ के मुज़र असरात किसी से ढके छुपे नहीं हैं। धुआं माहौल को आलूदा करता जा रहा है। कहता है धुएँ के असरात जो हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं, यानी वो किसी से पोशीदा नहीं हैं, और धुआं जो है माहौल को आलूदा करता जा रहा है। धुआं चाहे गाड़ियों का हो या मुतअद्दिद फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं हो, या हर जानदार शे के लिए नुकसान का बायस है। कहता है धुआं चाहे गाड़ियों से निकल रहा हो, चाहे वो बाकी कारखानों फैक्ट्रियों से निकल रहा हो, ये जो है हर जानदार चीज़ के लिए नुकसान का बायस है, यानी हर चीज़ के लिए नुकसानदेह है। सड़कों पर लातादाद छोटी बड़ी गाड़ियों के दिन रात चलते रहने से काफ़ी मकदार में जहरीला धुआं खारिज होता है। कहता है सड़कों पर क्या होती हैं, बहुत सारी तादाद में छोटी बड़ी गाड़ियां जो हैं दिन रात क्या होती हैं वो चलती रहती हैं, जिनकी वजह से क्या होता है काफ़ी मकदार में बहुत तादाद में धुआं जो है वो निकलता है, और क्या होता है आसपास के माहौल को मुतासर करता है और ऑक्सीजन की कमी का बायस बनता है। धुआं जो है वो आसपास के माहौल को मुतासर करता है, असर उसका पड़ता है, और ऑक्सीजन की जो कमी है उसका वो बायस बन जाता है, यानी कि अगर धुआं ज़्यादा हो जाएगा तो इससे ऑक्सीजन में कमी पड़ जाती है। नतीजे के तौर पर तमाम जानदार अशिया पर खुसूसन इंसान की सेहत पर बहुत बुरा असर डालता है। कहता है जिसका नतीजा ये होता है तमाम जानदार चीज़ें जो हैं, चाहे इंसान हो, जानवर हो, चरिंद हो, परिंद हो, ये तमाम के ऊपर उनकी सेहत पर इसका असर जो है वो पड़ता है। आए दिन मुख्तलिफ़ किस्म के बेशुमार कारखानों से जो धुआं खारिज होता है वो भी आलूदगी में इजाफ़ा करता है। कहता है आए दिन आजकल जो बेशुमार किस्म के कारखाने जो लग गए हैं उनसे भी जो धुआं खारिज होता है वो भी क्या होता है आलूदगी में इजाफ़ा करता है, यानी गंदगी में इजाफ़ा करता है। बड़े और सनती शहरों में आज सांस लेना मुश्किल मालूम होता है। कहता है बड़े बड़े जो कारखानों वाले शहर हैं जिनमें बड़े बड़े फैक्ट्रियाँ लगी हुई हैं उनमें क्या है आज जो है सांस लेना भी मुश्किल मालूम होता है, क्योंकि वहाँ पर पोल्यूशन ज़्यादा होती है और धुआं ज़्यादा हो जाता है। इसकी बड़ी वजह वहाँ कारखानों और फैक्ट्रियों से उठने वाले धुएँ और छोटी बड़ी गाड़ियों से खारिज शुदा जहरीली गैसों की कसावत है। कहता है इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है कि कारखानों और फैक्ट्रियों से जो धुआं निकलता है उससे क्या होता है, या उसके अलावा जो छोटी बड़ी गाड़ियां जो हैं उनसे जो धुआं खारिज होता है जो निकलता है उनसे क्या होती है जहरीली गैसों की कसाफत है, यानी कि बहुत ज़्यादा कसाफत गंदगी जो है जहरीली गैसें वो निकलती है। एक तरफ धुएं की कसाफत की वजह से सांस लेने में मुश्किल और आंखों में जलन जैसी बीमारियां आम होती जा रही हैं। क्या होता है एक तरफ तो धुएं की गंदगी कसाफत की वजह से सांस लेने में मुश्किल आ रही है,
اور آنکھوں میں جلن جیسی بیماریاں پیدا ہو گئی ہیں، اور دوسری طرف گیسوں کے سبب نہایت خطرناک اور جان لیوا بیماریاں بننے لگتی ہیں۔ تو ایک طرف دھوئیں سے، دوسری طرف گیسوں سے۔ تو انہی خطرات و خدشات کے پیش نظر اقوام متحدہ نے ماحولیات کے تئیں عام بیداری پیدا کرنے کے لیے 5 جون کو عالمی ماحولیاتی دن منانے کے لیے کہا ہے۔ کہتا ہے ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، ان تمام خدشات کو پیش نظر اقوام متحدہ جو ہے UN اس نے کیا کیا ہے، ماحولیات کے تئیں عام بیداری پیدا کرنے کے لیے، عام لوگوں کو جگانے کے لیے، نیند سے بیدار کرنے کے لیے، یعنی غفلت کی نیند جو ان کے اندر ہے ان کے لیے 5 جون کا دن رکھا ہے، جس کو عالمی ماحولیاتی دن منانے کے لیے کہا جاتا ہے، یعنی کہ انٹرنیشنل انوائرمنٹل ڈے۔ اس کے علاوہ دنیا کے تمام ممالک اس ضمن میں اپنی عوام کو آگاہ کریں۔ کیا کہتا ہے؟ دنیا کے تمام ممالک جو ہیں، ملک کی جمع ممالک ہے، وہ کیا کر رہے ہیں، اپنی عوام کو آگاہ کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں، اپنے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ اس کے کیا نقصان ہیں، اس کے کیا فائدے ہیں۔ فائدے تو کچھ نہیں ہے، نقصان ہی ہے، لیکن اب بھی عام بیداری کے زمرے میں زیادہ کامیابی حاصل نہیں کی جا سکی، کیونکہ لوگ جو ہیں وہ اپنا منافع دیکھ رہے ہیں۔ جو کارخانہ کے مالک ہیں یا گاڑیوں کے مالک ہیں، وہ یہ سوچتے ہیں ہمیں فائدہ ہونا چاہیے، عام لوگ جو ہے اس سے ان کو کیا سروکار یا ان سے ان کو کیا تعلق۔ تو اس طرح سے لوگ جو ہیں ابھی بھی بیداری کے زمرے میں زیادہ کامیابی حاصل نہیں ہو سکی ہے۔ تو ہندوستان میں ماحولیاتی تعلیم کا کالج کی سطح کے ساتھ ساتھ بنیادی سطح سے ہی لازمی قرار دیا جا رہا ہے، تاکہ لوگوں میں ماحول کو بچانے کے رجحان کو ہر سطح پر فروغ دیا جائے۔ کہتا ہے ہندوستان میں، ہمارے انڈیا میں ماحولیاتی تعلیم جو ہے، انوائرمنٹل ایجوکیشن جو ہے، اس کو کالج کی سطح کے ساتھ ساتھ، یعنی کہ کالج میں پڑھانے کے ساتھ ساتھ بنیادی سطح سے ہی لازمی قرار دیا جا رہا ہے، یعنی کہ اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ شروع سے، پرائمری سے ہی اس کو پڑھایا جائے، تاکہ لوگ جو ہیں ماحول کو بچانے کے رجحان میں کو ہر سطح پر فروغ دیا جائے، یعنی کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ماحول کو، ہمارے انوائرمنٹ کو کس طرح سے گندگی سے، پولوشن سے بچایا جا سکتا ہے، کس طرح سے اس پر قابو پایا جا سکتا ہے، اور ہمارا کیا رول ہے اس کی نسبت اس کے تئیں۔ تو اس طرح سے جا کر یہ اس پر ہم فروغ پا سکتے ہیں۔ لہٰذا لوگوں کو چاہیے کہ وہ مستقبل کی فکر کر کے دنیا کو ماحولیاتی آلودگی سے محفوظ رکھیں۔ کیا ہے؟ لہٰذا لوگوں کو چاہیے کہ وہ مستقبل کی فکر کریں، مستقبل کی فکر کر کے دنیا کو ماحولیاتی آلودگی سے محفوظ رکھیں۔ دنیا جو ہے اس کو ماحول کی آلودگی جو ہے، انوائرمنٹل پولوشن جو ہے، اس سے محفوظ رکھیں، ورنہ انسان کا وجود بھی اس طرح صفحہ ہستی سے مٹ جائے گا، جس طرح کویلجیشا اور دیوہیکل ڈائناسار کا وجود دنیا سے مٹ گیا۔ کہتا ہے ورنہ انسان کا وجود بھی دنیا سے اسی طرح ختم ہو جائے گا، جس طرح ایک بہت بڑا دیو کی شکل جیسا جانور جس کا نام ڈائناسور ہے، وہ جو ہے وہ دنیا سے مٹ گیا۔ تو کہتا ہے اگر انسان نے اس گندگی پر، یعنی کہ انوائرمنٹل پولوشن جو ہے، خاص کر دھواں جو ہے، اس پر اگر قابو نہیں پایا تو ان بیماریوں سے مبتلا ہو کر، یا انوائرمنٹل گندگی سے پیدا ہونے والی جو یہ انوائرمنٹل پولوشن جو ہے، اس سے انسان جو ہے جلدی ہی اس کا جو نام ہے دنیا سے، صفحہ ہستی سے مٹ سکتا ہے۔ چونکہ یہ دھوئیں کے نقصانات ہم پڑھ رہے تھے، اس کے علاوہ بھی ہمیں چاہیے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اگر دھواں ہے تو بھی اگر ایک ہلکا سا قدم ہم اپنی طرف سے یہ کر سکتے ہیں کہ ہم پیڑ پودے زیادہ لگائیں، جس سے کیا ہوگا کہ تھوڑا سا ہمارا جو ایئر ہے وہ پیڑ پودوں سے تھوڑی سی صاف ہو سکتی ہے، لیکن اتنا تو نہیں، لیکن پھر بھی اس سے کیا ہوگا کہ بارش ہو جاتی ہے، پیڑ پودے ہونے سے، زیادہ پیڑ پودے ہوں گے تو بارش ہو جائے گی، اس سے تو بھی تھوڑا ماحول جو ہے وہ، اس میں دھواں جو ہے وہ دھل سکتا ہے بارش سے، گندگی جو ہے وہ، ہوا جو ہے اس سے وہ صاف ہو سکتا ہے۔ تو اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں دھوئیں سے، جیسے دھواں ہم کیا کرتے ہیں کہ گندی جگہ، یہ گھاس واس یا باقی یہ پولیتھین لفافے جو ہیں، ان کو ہم آگ لگا دیتے ہیں، جس سے جو ہے دھواں بن جاتا ہے،
اور مختلف قسم کی بیماریاں ان سے وجود لے سکتی ہیں۔ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہمیں چاہیے کہ ہمیں جو کوڑا کرکٹ ہمارے پاس ہوتا ہے، یہ پولیتھین لفافے جو ہوتے ہیں اور باقی جو ہمارے پاس پلاسٹک کے مٹیریل جو ہوتا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہمیں اسے ایک گڑھا کھود کر اس میں ڈال کر اس کو بند کر دیا کریں، نہ کہ اس کو جلایا کریں، جس سے بیماری میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تو عزیز طلباء طالبات، ہمارا یہ تھا آج کا ٹاپک، دھوئیں کے نقصانات۔ امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں نئے ٹاپک کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، والسلام۔